अस्सलाम वालेकुम दोस्तों साथियों, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। मैं न्यूयॉर्क में हूं इस वक्त। यहाँ पर दोपहर है, 2 जनवरी हफ्ता। और पाकिस्तान में क्योंकि ये अमेरिका 9 घंटे 10 घंटे पीछे है, तो वहाँ पर अब 3 जनवरी का आगाज़ हो रहा है। तो आज अपनी इस वीडियो में आपके साथ मैं थोड़ा सा जो रीजनल पर्सपेक्टिव है, जो भारत, चाइना, ईरान, पाकिस्तान, हम किस तरफ जा रहे हैं और ख़ित्ते में क्या होने वाला है, ये 3-4 चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगा। पाकिस्तान की कुछ अच्छी खबरें हैं इकॉनमी की। हमारी जो एक्सपोर्ट है दिसंबर में, वो उसमें इजाफ़ा हुआ है, बड़ा अच्छा इजाफ़ा हुआ है। पिछले साल की निस्बत 18% जो हमारी एक्सपोर्ट है उसमें इजाफ़ा हुआ है। इससे पहले आपको पता है जो हमारा करंट अकाउंट है वो सरप्लस में चला गया, डेफिसिट। तो इंस्टीट्यूशनल लेवल पर जो डेवलपमेंट है वो हो रही है। लोगों की अच्छा महंगाई थोड़ी तकरीबन 0.67% कम हुई है, और ज़्यादा कमी की ज़रूरत है इसमें क्योंकि खासी बढ़ गई थी। आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें अपनी बेहतरी की तरफ जा रही हैं। कोरोना है, पूरी दुनिया में कसाद बाज़ारी है, बिजनेसेस बंद है, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान का एक्सपोर्ट्स में इजाफा ये एक बड़ी ज़बरदस्त बात है। और इससे जो ख़ास तौर पर ये हुई है एक्सपोर्ट टेक्सटाइल में, और जो ये कपड़े जो बना के पाकिस्तान बाहर भेजता है, तो फैसलाबाद का इलाका और कई जो इस तरह जहाँ पर ये इंडस्ट्री है वहाँ पर आप यकीन करें, ये हकीकत है कि बहुत सारे लोगों को रोज़गार मिला है। ओवरऑल पूरे पाकिस्तान में तो एक प्रॉब्लम है, लेकिन इन इलाकों में बेहतरी आई है। और आप हालात देखें, पूरी दुनिया की इकोनॉमीज़ जो हैं वो इस वक्त बर्बाद हो रही हैं। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि चीज़ें जो हैं वो बहुत सारे जो सेक्टर्स हैं हमारे वहाँ बेहतर हो रही हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मीडिया इनको इस तरह से हाईलाइट नहीं कर रहा। रोज़ाना कोई ना कोई ऐसा वाक़या होता है जो इनको ले लेता है इनकी जगह। जैसे अब इस्लामाबाद में एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या हुआ, एक स्टूडेंट को 22 साला बच्चा, उसको गोलियां मारी पुलिस ने। बड़ी कोताही और बड़ा जुल्म किया ये। तो यकीनन जब इस तरह के वाक़यात होते हैं तो फिर मीडिया भी इनको हाईलाइट करता है, लोग भी, क्योंकि हर दिल टूट जाता है इससे। वो अपनी जगह पर चीज़ें हैं, लेकिन ओवरऑल जो हमारी इस वक्त इकोनॉमी की सूरत हाल है वो बहुत सारे ऐसे शोबे हैं जिनमें बड़ी बेहतरी उसमें आ रही है। थोड़ा सा हम डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में इतना उलझ गए हैं कि जो रीजनल जो तब्दीलियां हैं उन पर हम बात नहीं कर रहे। तो मैं अभी आज आपसे बात करूंगा। एक तो हम चाइना के अलाई हैं। भारत के साथ हमारी भी दुश्मनी है कश्मीर के इशू पर, और लद्दाख के हवाले से चाइना का भी मामला भारत के साथ जो है वो खासा ख़राब है। अब इंटरनेशनल मीडिया और जो थिंक टैंक्स हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट उन्होंने खबरें दी हैं। उनका ये कहना है कि इस वक्त जो सिचुएशन है जो चाइना और भारत के दरमियान, उसमें भारत चाइना की फ़ौज को पीछे नहीं हटा सकता। भारत के इतने मसाइल हैं, भारत की जो मिलिट्री है, अगरचे 13 लाख फ़ौज है भारत की, लेकिन भारत में इतनी कैपेसिटी नहीं है, इतनी हिम्मत नहीं है कि वो चाइना को वहाँ से हटा सके। मई लास्ट ईयर में चाइना ने लद्दाख में उन इलाकों पर कब्जा किया था जिनका चाइना समझता है कि वो उनका हिस्सा है, और ये तकरीबन 600 स्क्वायर किलोमीटर बनता है ये इलाका जो चाइना के पास है। बहुत मीटिंग्स होती रही हैं भारत और चाइना के दरमियान। आखिरी जो मीटिंग्स हुई थी वो नवंबर में हुई थी, कोई इसका हल नहीं निकला। चाइना मौजूद है अपनी जगह पर, और वहाँ पर चाइना की मौजूदगी से भारत, जो हमारा गिलगित बल्तिस्तान का इलाका है, वहाँ पर वो किसी तरह की मुहिम जोई नहीं कर सकता। और इस वक्त जो भारत का जो 60% डिफेंस बजट है वो अपनी फौजों को मेंटेन करने पर लग रहा है, और अभी इस पोजीशन में नहीं है जो भारत की इकोनॉमी है, जिस तरीके से वहाँ पे रिसेशन है, कि चाइना को वो ललकार सके, चाइना पर वो कोई मुहिम जोई कर सके। और दोस्तों साथियों, मैं आपसे ये अर्ज कर रहा हूँ कि इसीलिए जो पाकिस्तान के खिलाफ भी मुहिम जोई चाइना भारत जो है वो नहीं कर सकता। हमारा जो बॉर्डर है उस पर मोदी चाहता है हमला करना, मोदी चाहता है तवज्जो डाइवर्ट करने के लिए पाकिस्तान पर हमला करे, लेकिन इस वक्त जिस तरीके से चाइना ने अंगेज करके रखा है भारत को, और जो भारत के अंदर कोविड का जो रिसेशन है, और जिस तरीके से वहाँ पर मिनॉरिटीज़ ने एहतजाज किया है, जिस तरीके से सिखों की मूवमेंट है, भारत चाहते हुए भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ किसी तरह की मुहिम जोई नहीं कर सकता। और छोटी छोटी जो ये क्लैशेस हैं वो तो कर सकता है, कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भी
کیونکہ پاکستان نے یہ کہا کہ ہم بھرپور انداز میں ریٹیلیٹ کریں گے. چائنا نے بھی کہا کہ وہ بالکل فوجیں واپس پیچھے نہیں ہٹائے گا. تو اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے اور پھر یہ بات چائنا کی کہ پاکستان کے ساتھ مل کر مستقبل کے جو چیلنجز ہیں ان کا مقابلہ کرے گا, تو بھارت میں اتنی ہمت, اتنا حوصلہ, اتنی جرت نہیں رہی کہ وہ پاکستان کے خلاف کسی طرح کی بھی کارروائی کر سکے. جو ایل او سی پر کارروائیاں ہیں, گولہ باریاں, وہ کر سکتا ہے. اس کے علاوہ جو بڑا ہتھیار ہے اب بھارت کا پاکستان میں, پاکستان کے اندر انسٹیبلٹی پھیلائے. یہ میں نے آپ کو بارڈر کی ساری کہانی اس لیے بتائی ہے کہ بارڈر پر بھارت چاہتا ہے پاکستان کو نقصان پہنچانا, لیکن نہیں پہنچا پا رہا. چائنا کے ساتھ لڑنا چاہتا ہے, لیکن چائنا کی فوج جو ہے وہ بھارت کی چلنے نہیں دے رہی. تو اب چائنا کے اندر تو بھارت کوئی اتنی زیادہ کارروائیاں نہیں کر سکتا. ویسے انہوں نے بہت سارے وہ نٹوریس گروپ جو اسلام کے نام پر کارروائیاں کرتے ہیں, آر ایس ایس نے ان کے ساتھ رابطہ کیا ہوا ہے. سنکھیانگ میں بھی بالکل جیسے مشرقی پاکستان میں یہ ہوا تھا کہ بھارتی فوجی اور بھارت کے جاسوس پاکستانی فوج کا یونیفارم پہن کر کارروائیاں کرتے تھے. سنکھیانگ میں بھی کارروائیوں کے لیے انہوں نے پاکستان کے وہ جو بارڈر ایریا وہاں کے لوگوں کو پیسے دے کے استعمال کیا تاکہ پاکستان بدنام ہو, چائنا اور پاکستان کے ریلیشن شپ خراب ہو. لیکن وہ کوئی زیادہ کہانی بنی نہیں. اب اس وقت فوکس پاکستان کے اندر انسٹیبلٹی پھیلانے کے لیے ہے. میں نے پہلے آپ کو بتایا اکانومی میں بہتری ہو رہی ہے, بہت بہتری ہو رہی ہے. اب دیکھیں دسمبر میں آپ کا جو ایکسپورٹ ہے وہ بڑھی ہیں, 1.99 بلین کی تھی لاسٹ دسمبر میں, اور اب 2.35 بلین کی ہوئی ہیں. پھر اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں جو فورن ریمیٹنس ہمیں آ رہا ہے وہ پچھلے 4 مہینے سے $2 بلین منتھ کے حساب سے آ رہا ہے. یہ بڑی زبردست چیزیں ہیں. ان کو ختم کرنے کے لیے اور پاکستان کے اندر جو ترقی کا پہیہ ہے اس کو ختم کرنے کے لیے, مایوسیاں پھیلانے کے لیے, اب پاکستان کے اندر جو خلفشار ہے, آپ کو سمجھ آ جائے گی جو میں کہہ رہا ہوں, اس کو بھارت پروموٹ کر رہا ہے. بلوچستان کے اندر سیپریٹسٹ موومنٹس, کے پی کے اندر پی ٹی ایم والے, اسی طرح یہ جو ساری پاکستانی فوج پر تنقید ہے, پاکستانی فوج کو یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ سیاست میں ہے, اس میں چاہے وہ مولانا فضل الرحمان باتیں کر رہے ہیں, نواز شریف صاحب باتیں کر رہے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ باتیں کر رہے ہیں, جو پاکستانی فوج کو نشانہ بنا رکھا ہے. کیونکہ بارڈر پر انڈیا اب یہ کام نہیں کر سکتا. اندرونی طور پر ہی پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے اس قسم کے ہتھ کنڈے جو ہیں وہ استعمال کیے جا سکتے ہیں. الحمدللہ جو لوگوں کی پارٹیسپیشن آئی ہے پاکستانی فوج کے بیانیے کے خلاف, پاکستانی فوج کا جو بیانیے کے خلاف جو بیانیہ ہے اس کے خلاف جو لوگوں کی پارٹیسپیشن ہوئی ہے, اس سے یہ تحریک بھی اب دم توڑ گئی ہے. پبلک میٹنگز والا معاملہ بھی اب رہ گیا, اور وہ استعفوں والا معاملہ بھی ختم ہو گیا. لانگ مارچ بھی ابھی پتہ نہیں پنڈی کرنا ہے, اسلام آباد کرنا ہے, کب کرنا ہے, جنوری, فروری, مارچ, اپریل میں کرنا ہے. لیکن بھارت کی فنڈنگ ہو رہی ہے, پمپنگ, بھارت پیسے دے رہا ہے, کیونکہ بارڈر پر نہ چائنا اس کو سانس لینے دے رہا ہے, نہ وہ پاکستان کے خلاف کارروائی کر سکتا ہے. جس طرح سے ہماری افواج تیار ہے, جس طرح سے ہماری ایئر فورس تیار ہے, جس طرح سے ہماری نیوی اب تیار ہے, تو اس ساری صورتحال سے نپٹنے کے لیے پاکستان کے اندر جو خلفشار ہے اس کو پھیلانے میں جو بھارت ہے وہ بڑے بھرپور انداز میں پیسہ پمپ ان کر رہا ہے. دوسری جو میں نے آپ سے بات کہی وہ ایران کا ایک اعلان ہے, جس میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ جو یورینیم انریچمنٹ ہے اس کو 20% تک وہ لے جائیں گے, بڑھائیں گے اس کو. اس سے بیسیکلی جو نئے امریکہ کے صدر ہیں ان کے لیے بھی وہ پرابلم ہو سکتی ہے. لیکن ایران یہ سب کچھ اس لیے کر رہا ہے کہ وہ بائیڈن کو جب وہ صدر بن جائیں تو پھر ان کے ساتھ اگر نیگوسیشن شروع ہو تو ایران کی بیٹر بارگیننگ چپس ہونی چاہیے. یہ میں اس لیے ذکر کر رہا ہوں, پاکستان کو اس سے سیکھنا چاہیے. ہمیں جب یہ پتہ ہو کہ اب آنے والے وقتوں میں کیا ہو رہا ہے تو اس سے پہلے ہمیں اپنی جو بارگیننگ چپس ہیں, جو ہمارے جو بارگیننگ ٹول ہیں, اس کو انہینس کرنا چاہیے. تو بائیڈن کے آنے کے بعد یقیناً ایران ایک ڈیل میں جائے گا, یورپ کے ساتھ ڈیل میں جائے گا, لیکن اس بہتر بنانے کے لیے اور پھر یہ انشور کرنے کے لیے کہ ماضی کی طرح کوئی نیا امریکی صدر آئے اور اس کو پھر سبوٹاج کر دے, ایسی گارنٹیز لے گا, ایسی رعایات لے گا کہ جس سے ان کے اپنے ملکی مفادات جو ہیں وہ ان کو اپنا سیف گارڈ کرے گا. ہمیں اس سے سیکھنا چاہیے. ہمیں بھی اسی طرح اپنے معاملات کے لیے, اپنے ایشوز کے لیے بلند کرنی چاہیے آواز کو.
اب بھارت کیونکہ روٹیشن میں ہوتا ہے، جو سیکورٹی کونسل ہے اس کے جو نان پرماننٹ ممبر ہیں وہ بھارت اب 2 سال کے لیے اس میں آ گیا ہے، تو اس میں تب پاکستان کو اب سیکورٹی کونسل کے اندر ظاہر ہے ایک بھارت کے آنے سے کوئی اتنا خاص فرق تو نہیں پڑے گا، اس لیے کہ وہاں پر تو جو معاملہ اٹھتا ہے وہ چائنا اٹھاتا ہے، چائنا کے پاس ویٹو پاور ہے، لیکن اب ہر چیز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے بھارت خود وہاں پر موجود ہوگا۔ تو ہماری فارن پالیسی، ہمارے جو اس وقت ہماری جو حکومت ہے ان کو بھی اب آنکھیں کھول کر اس حوالے سے کام کرنا چاہیے۔ ویسے تو منیر اکرم صاحب کی صورت میں ایک انتہائی سیزنڈ اور ایک بڑا زبردست ڈپلومیٹ ہمارے پاس موجود ہے، جس نے آپ یقین کریں میں یہاں پہ نیو یارک میں ہوں، چھوٹی چھوٹی جو میٹنگز ہیں، جس انداز میں منیر اکرم صاحب کام کر رہے ہیں، وقتہ ڈالا ہوا انہوں نے انڈین ڈپلومیٹس کو، اور الحمدللہ پاکستان کے حوالے سے بڑی اچھی جو ہماری جو پالیسیز ہیں اس کو یہاں پر اجاگر کرنے میں ان کا بڑا زبردست ایک رول ہے۔ دوستو ساتھیو، اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، جلد آپ سے ملاقات ہوگی، اللہ نے